बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आधे दिन की पूरी खबरों के साथ आप देख रहे हैं न्यूज़ एट 5। मैं हूं तारिक मतीन। क्लिफ्टन कराची में डांस पार्टी में फायरिंग की तहकीकात मुख्तलिफ पहलुओं से जारी है। पुलिस ने जाए वक़ुआ से मिलने वाले खौल भी फॉरेंसिक के लिए भेज दिए हैं। इस मामले में आला हुक्काम ने नोटिस लिया, मुकदमा दर्ज हुआ और अब तलाश है अली आवान की। तफ्तीशी हुक्काम कहते हैं कि अली आवान की माजी में भी ऐसी ही शिकायत सामने आती रही हैं। मुलजिम की तलाश के लिए छापे मारे गए लेकिन गिरफ्तारी नहीं हो सकी है। डांस पार्टी के लिए मुख्तस ये मकान एक खातून का है जो एक NGO चलाती है। पुलिस हुक्काम कहते हैं कि ज़रूरत महसूस की गई तो खातून से भी तफ्तीश की जाएगी। पुलिस ज़राए का कहना है कि खातून की पहुंच बहुत ऊपर तक है। इस मामले में तर्जुमान SSU मुख्तियार मेमन उर्फ राजा मेमन का नाम भी आ रहा है, जो इस पार्टी में खुद भी मौजूद थे। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद सलमान मेरे साथ कराची से इस वक्त मौजूद हैं, उनसे इस बारे में मजीद जानते हैं। सलमान, तर्जुमान SSU का नाम भी इस मामले में सामने आ रहा है। शहर के एक मुतमव्वल इलाके में फायरिंग होती है, लड़ाई होती है और ये सब कुछ होता है पुलिस की नाक के नीचे, पुलिस की मौजूदगी में, और अब भी कुछ भी नहीं हुआ है। जी बिल्कुल तारिक, सबसे पहले तो हम इस मामले को जो है वो वाजे करते हैं कि ये मामला था क्या। ये एक पार्टी थी, डांस पार्टी और बर्थडे पार्टी जो है वो क्लिफ्टन के इलाके ब्लॉक 4 में जो है वो रखी गई थी। जिस बंगले में ये पार्टी हो रही थी उस बंगले को जो है वो इस तरह की पार्टीज के लिए रेंट पे दिया जाता है। और ये जो अली ऐवान नामी शख्स है और इसके साथ जो नामालूम दोस्त जो मुकदमे में नामजद हुए हैं, उनके हवाले से जो है वो पुलिस का यही कहना है कि अली ऐवान नामी बंदे की तलाश है। ताहम अब तक पुलिस जो है वो 4 रोज गुजरने के बाद भी उसकी शनाख्त नहीं कर सकी है कि ये अली ऐवान है कौन, किसका बेटा है। और इतना वेपन जो इस्तेमाल हो रहा था और नजर आ रहा था फुटेज में जिससे फायरिंग भी की गई, ये वेपन इसके पास क्या कर रहा था। पुलिस अब तक अली ऐवान के हवाले से जो है वो किसी भी किस्म गिरफ्तारी कह लें या फिर उसकी शनाख्त कह लें, उस हवाले से अभी तक जो है वो नहीं पहुंच सकी अली ऐवान तक। दूसरी बात सलमान, ये जो अली ऐवान जो है, जो अली ऐवान है, ये इस पार्टी में था, जाना चाहता था, मदऊ था, नहीं जाने दिया गया, क्या मामला हुआ था? जी बिल्कुल, ये जो पार्टी थी इसमें इन नौजवानों को मदऊ नहीं किया गया था। एक यूनिवर्सिटी की तालबा है, उनकी ये बर्थडे पार्टी थी जिसमें जो है वो बंगले में ये पार्टी जारी थी। इसी दौरान ये लोग अपनी गाड़ियों में आए हैं जिसमें लोगों ने शनाख्त जो नाम बताया है वो अली ऐवान बताया है, जिस पर पुलिस ने मुकदमे में एक ही शख्स को नामजद किया है जिसका नाम अली ऐवान बताया गया है। इसको पार्टी में ना जाने की वजह से इसने पहले झगड़ा किया और झगड़ा करने के बाद जो है वो फिर इसी के एक साथी ने जो है वो फायरिंग भी की, हवाई फायरिंग थी, और उसी जो राइफल की जो खोल है उसको पुलिस ने जाए वक़ुआ से लिया। सलमान मेरे साथ ही रहेगा। पाक सरजमीन पार्टी के रहनुमा वसीम आफ्ताब साहब ने भी इस वक्त मुझे ज्वाइन, इस बारे में बात करते हैं। वसीम आफ्ताब साहब, ये क्लिफ्टन है, शहर का एक मुतमव्वल इलाका है, यहां पर तर्जुमान SSU मुख्तियार मेमन उर्फ राजा मेमन खुद इस पार्टी में मौजूद होते हैं, पुलिस वाले मौजूद होते हैं, यहां फायरिंग होती है और जो मुलजिम है उसे अब तक गिरफ्तार नहीं किया गया। मुलजिम की पहुंच बहुत ऊपर तक है। जिन खातून का ये बंगला बताया जा रहा है उन खातून को शामिल तफ्तीश नहीं किया गया। खातून की पहुंच बहुत ऊपर तक है। ये जो बहुत ऊपर तक है ये क्या है, और ये इस शहर में, इस शहर के इंतहाई अहम इलाके में, उस इलाके में कि जहां बहुत अहम शख्सियात भी रहती हैं, वहां ये सब कुछ हो और पुलिस अब तक कोई जवाब ना दे पाए, क्या किया जाए? यकीनी तौर पर ये एक काबिल अफसोस अमल है जिस पर यकीनी तौर पर हर आदमी जो शहर में अमन चाहता हो और ये चाहता हो कि लोग इज्जत के साथ रहें, वहाँ इस तरह का माहौल अगर हो रहा है और पुलिस ने अब तक कुछ नहीं कहता, ये काबिल तशवीश बात है। और इस पर यकीनी तौर पर जो लोग भी हैं उनके खिलाफ कानून हरकत में आना चाहिए, किसी के साथ नाइंसाफी नहीं होनी चाहिए, लेकिन ये कि मुजरिम भी ना बचें, ये भी होना चाहिए। लेकिन वसीम आफ्ताब साहब, इस मामले में तो खुद पुलिस के आला अफसरान का, कि जिनकी वजह से कहा जा रहा है कि खातून की पहुंच बहुत ऊपर तक है, उनका नाम आता है। इस मामले में SSU के तर्जुमान का नाम आता है। पुलिस खुद इस मामले को खुद दबाना चाहेगी, आपको नहीं लगता? अब मैं इस बारे में इस वक्त ये कहने की पोजीशन में नहीं, क्योंकि मैं इतना इस केस के बारे में जानता नहीं हूँ। लेकिन हाँ, ये जरूर मैं आपकी बिल्कुल तायद करूंगा कि मैंने कहा ना कि अगर कहीं कोई क्राइम कमिट हुआ है, कहीं कोई ऐसा जुर्म का इर्तिकाब किया गया है जिसके नतीजे में जान गई है या लोग उससे मुतासर हुए हैं, तो मैं समझता हूँ कि कानून के रखवालों पर ये बुनियादी जिम्मेदारी है
تو وہ اس چیز کو دیکھیں، اور میں امید رکھتا ہوں کہ آپ کی چینل نے اگر یہ آواز اٹھائی ہے تو اس کے نتیجے میں کہیں نہ کہیں. اور وزیر اعلیٰ سندھ کے کردار کو آپ اس معاملے میں کس طرح دیکھتے ہیں؟ مختلف جگہوں پر ہم انہیں ایکٹیو دیکھتے ہیں، دورے کرتے ہوئے دیکھتے ہیں. زو کا انہوں نے دورہ کر لیا ہے، لیکن تھانوں کا دورہ کریں اور پولیس کے معاملات کو دیکھیں. وہ آئی جی سندھ کے جن کی ہر طبقہ تعریف کر رہا تھا، انہیں جبری رخصت پر بھیجا جا رہا تھا، لیکن پولیس کے معاملات درست کرتے نظر نہیں آ رہے ہمیں. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. میں سمجھتا ہوں کہ بہرحال ہمارے ملک کا علم نے یہ کہا ہے کہ پولیس کارکردگی اس کی قربانی اپنی جگہ، اس نے بہت بڑے بڑے کام بھی کیے ہیں ضرب عضب کے دوران، اس سے پہلے جو اس کے بعد بھی، لیکن بہرحال اس کی کارکردگی پر ہمیشہ ایک سوالیہ نشان رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ ملک میں اس ٹرینڈ کو چینج ہونا چاہیے. پولیس کو لوگوں کی خدمت کا جو ایک رویہ ہے وہ اختیار کرنا چاہیے، نہ کہ ایک رویہ بلکہ اس کے برخلاف ہو جائے. تو وزیر اعلیٰ صاحب سے میں امید رکھتا ہوں کہ وہ اگر جب آپ نے آواز اٹھائی ہے تو اس آواز کو سن کے کم از کم اس پر ایکشن لیں، اور جو لوگ بھی اس میں ملوث ہیں کسی کے ساتھ جاتی نہیں ہونی چاہیے، نہیں پھر یہ اور انصاف کے تقاضے بھی اس معاملے میں پورے ہونے چاہیے. وسیم آفتاب صاحب بہت شکریہ آپ کا. سلمان، پولیس کی بات کر رہے ہیں، پولیس کے اعلیٰ افسران کی بات کر رہے ہیں، ہم ایس ایس یو کے ترجمان کی بات کر رہے ہیں. اب تک اس حوالے سے کوئی موقف سامنے آیا ان کا؟ جی طارق دیکھیں، پولیس کے حوالے سے یہی کہنا ہے کہ یہ جو ایس ایس یو کے ترجمان ہیں راجہ میمن، ان کے حوالے سے ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ جو فوٹیج ہے جس پر مقدمہ درج کیا ہے، اور سب سے اہم بات میں آپ کو بتاؤں کہ یہ مقدمہ جو ہے اس میں باقاعدہ لکھا گیا ہے کہ میڈیا پر ایک فوٹیج چلنے پر پولیس نے مقدمہ درج کیا ہے، جس سے یہ چیز تو واضح ہوتی ہے کہ سرکار کیا کر رہی ہے. کراچی کے جو پوش علاقے ہیں ان میں پولیس کی کتنی چلتی ہے کہ میڈیا نے جب یہ فوٹیجز چلائی ہیں اور اعلیٰ حکام نے اس پر ایکشن لے لیا. یہ ایکشن جو ہے دن ہم دیکھتے ہیں، لیکن اس میں بڑا واضح راجہ میمن جو کہ ایس ایس یو کے ترجمان ہیں، ان کا جو کردار ہے وہ فوٹیج میں نظر آتے ہیں. اور ان سے پوچھا جائے لازمی جب وہ کسی کو روک رہے ہیں، جھگڑا روک رہے ہیں، تصفیہ کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، تو ان کو یہ پتا ہے کہ کون سی پارٹی چل رہی ہے اور آنے والا شخص جو کہ فائرنگ کر رہا ہے وہ کون سا گروپ ہے. تو اور ان کو شامل جن تفتیش ابھی افراد تک کی نہیں کیا پارٹی گیا پر ہے، یہ فائرنگ کی گئی، جو اس برتھ ڈے پارٹی کو یا جو بھی پارٹی تھی اس کو ارینج کر کے موجود تھے، ان پر اگر فائرنگ کی گئی تو پولیس کیا بتاتی ہے؟ ان کی جانب سے مقدمہ درج کرنے کے لیے درخواست نہیں دی گئی؟ جی بالکل، مقدمے میں جو ہے جن خاتون کا یہ گھر ہے ان کا حوالہ دیا گیا ہے کہ ان کے گھر میں یہ پارٹی تھی، اور یہی پولیس حکام کی جانب سے کہا گیا ہے کہ ان خاتون کو بھی تفتیش کے لیے جو ہے وہ شامل تفتیش کیا جا سکتا ہے. جبکہ جس پارٹی کا کرتا دھرتا جو ہے وہ ایک اجے نامی شخص ہے جس نے پارٹی ارینج کی تھی، اور پولیس ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ اجے نامی شخص ڈیفنس اور کلفٹن کے علاقوں میں اس طرح کی پارٹیز کے لیے بنگلے بک کرتا ہے اور تمام تر ارینجمنٹ، کھانے پینے اور دیگر چیزوں کے ارینجمنٹ جو ہے وہ کرتا ہے. تاہم یہ جو اجے نامی شخص ہے، خاتون ہے اور نگاہ رکھیے، اہم معاملہ ہے، پولیس خود اس معاملے میں انوالوڈ ہے. اس بارے میں اپنے ناظرین کو ہم آگے بھی فالو اپ کرتے رہیں گے. شکریہ آپ نے ابھی تک کی صورتحال ہمارے ناظرین کے لیے بتائی. نیوز ایٹ 5 میں بہت شکریہ آپ کا سلمان. آگے بڑھیں، بات کریں توسا شریف کی، جس کے نواحی علاقے تھانہ زین کی بستی ڈہر میں ایک بار پھر فرسودہ جہالت نے معاشرے کے چہرے پر کالک مل دی ہے. چوری کا الزام لگا کر ایک شخص کو پنچایت میں پیش کیا گیا. پنچایت نے فیصلہ دیا. فیصلہ یہ دیا گیا کہ ملزم کو ہاتھ پاؤں باندھ کر پانی میں پھینک دیا جائے. ڈوب گیا تو مجرم، ابھر آیا تو معصوم. ہاتھ پاؤں بندھا شخص سطح آب پر کیسے ابھرتا، اسے مجرم قرار دیا گیا. 50 لاکھ روپے کا جرمانہ ہوا. مکان بیچ کر 10 لاکھ روپے بمشکل ادا کیے گئے. 40 لاکھ کی عدم ادائیگی پر اس شخص کی بیٹیوں کو ونی کرنے کا ظالمانہ فیصلہ کر دیا گیا. اس بارے میں مزید جانیں گے. میرے ساتھ غضنفر ہمارے نمائندے موجود ہیں. غضنفر، اس وقت اس شخص کے اہل خانہ کیا کہتے ہیں، اس شخص کا خود کا کیا کہنا ہے، اور یہ شخص اس وقت خود کہاں پر ہے؟ جی طارق، یہ جو ملزم ہے جس پہ الزام لگایا گیا ہے گل شیر، یہ ابھی اپنی بچیوں اور بیویوں کے ساتھ یہاں پہ توسا شریف میں. غضنفر اپنے ناظرین کے لیے میں اس خبر کی مزید تفصیل آپ سے جاننا چاہوں گا، علاقے میں کیا صورتحال ہے جاننا چاہوں گا، لیکن ملک محمد خان صاحب ترجمان پنجاب حکومت میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی اس بارے میں بات کریں گے. ملک صاحب، کیا ہے یہ پاکستان کے سب سے زیادہ ڈیولپڈ صوبے کی صورتحال ہے جہاں پر ہم یہ بتانے پر مجبور ہیں کہ ایک ایسا علاقہ ہے جہاں پولیس کی نہیں چلتی. اچھا، یہ ایسی صورتحال بڑی افسوسناک ہے، اور یہ اس برائی سے جان چھوٹنی چاہیے. اور اس پہ جو اس واقعے کی جو صورت ہے وہ ایسے ہے کہ یہ کوئی
बशीर नामी एक वहाँ का लोकल उनका कोई ट्राइबल क्लैन के अंदर कोई उनका वहाँ पे जैसे कबायली निज़ाम में वडेरे होते हैं, ये इनका कबायली सा रवाज है वहाँ पर। इस रिवाज में एक एलिगेशन ये थी कि इस बंदे ने जिसके साथ ये किया गया है कि इसने किसी के वेपन चोरी किए हैं, उस पर पंचायत बुलाई और पंचायत बुलाकर उसमें इन्होंने ये फैसला किया जिसको ये उस रस्म को आब रस्म कहते हैं। आब मीनिंग पानी, पानी तो रस्म के नाम से उसके हाथ पांव बांध के उसको पानी में फेंक दिया। तो जैसे आपने अपने इंट्रो में बताया तो बंदा कैसे बेचारा पानी से बाहर निकलता, और फिर उसके बाद जब वो डूब गया उसको जुर्माने के तौर पे उस पर 50 लाख रुपया इन्होंने पेनल्टी कर दी, और वो जब 50 लाख रुपया उसने अपनी भेड़ बकरियां घर बेचा, अपनी जो कुछ भी उसकी चीज थी बेच दी, और वो ना पूरी कर सके तो फिर उसकी बेटियां वनी में मांगी जाएंगी। अब इसके ऊपर बड़ी सीरियस लेजिस्लेशन भी हो चुकी है। इट्स अ स्ट्रेट अवे क्राइम। ये पंचायत क्या है, ये तो जुल्म की इंतहा है। और ये लोग जो भी इसमें ये जो बशीर नामी आदमी है, ये भी मेरी आपसे बात करने से पहले आरपीओ डीजी खान से भी बात हुई, उन्होंने मुझे डिटेल्स दी हैं। तो ये जो उसके फैक्ट्स को वो यकसू कर रहे हैं और दीज पीपल वुड बी चार्ज्ड विद मर्डर, इस पे तो नथिंग लेस देन दैट। बिल्कुल ठीक है मलिक साहब, अब मेरे लिए तशवीश की बात पता है क्या है? तशवीश की बात यह है कि आप ये बता रहे हैं खुद नाजरीन को कि इस पर लेजिस्लेशन हो चुकी है, अदालत इसको मना कर चुकी, इस पर पाबंदी लगा चुकी, अदालत हुकूमतों को हिदायत कर चुकी, और हुकूमत के तर्जुमान मुझे बता रहे हैं कि बहुत सीरियस है। ये सीरियस है, ये बताना हमारा काम है, और ये ना हो ये आपका काम है। लेकिन आप इस पर सीरियसनेस इसकी जाहिर कर रहे हैं, इसके लिए मैं अगर आपका शुक्रगुजार हो भी जाऊं तो ये सवाल तो आपसे बनता है कि ये क्यों मुमकिन है कि 1.5 साल पहले का ये वाकया है, और जब आपने आरपीओ से आज मालूमात ले ली हैं, अब भी ये शख्स अपनी जान बचाने के लिए छुपा हुआ है, रूपोश है। देखिए, बात ये है कि ये मामला जो एक क्राइम है, और ये पंचायत की सूरत में ये क्राइम, ये कलेक्टिव क्राइम की सूरत में ये क्राइम हुआ है। आपका कहना ये ठीक है। लेजिस्लेशन तो इस बात पर भी है कि कहीं मर्डर ना हो, और जब कत्ल हो जाता है तो गवर्नमेंट अपना रोल, स्टेट अपना रोल उस वक्त प्ले करती है। ये इस वाकये को 1.5 साल हो चुका है मलिक साहब। ये शख्स अब भी अपनी जान बचाने के लिए भागा हुआ है। इसकी बच्चियां अब वनी की गई हैं, अब इस पर मजीद काम हुआ है। मुझे बात करने की इजाजत दें जी प्लीज। मैं आपसे यही कह रहा हूं कि मेरे नोटिस में ये बात अभी आई है। इससे पहले मैं इस वाक्य के साथ मुझे इसके फैक्ट्स का भी नहीं पता था। ये आपके प्रोग्राम के तवसत से ये मेरे पास बात आई है, और इसकी जब मैंने डिटेल ली है बिफोर कमिंग टू द चैनल, मैंने वो डिटेल आपको बताई है। और इसकी जो सूरत हाल है इन्वेस्टिगेशन की, उस हवाले से मैं आपको बता रहा हूँ कि ये क्राइम तो कमिट हो गया। अब स्टेट के पास वो क्या प्रोएक्टिव इंस्ट्रूमेंट हो सकता है जिसके जरिए वो कंट्रोल करे कि ये पंचायत कंडक्ट ना हो। अब इसको तो वनी को आप यू ऑल नो कि वनी को कितनी बड़ा स्ट्रॉन्ग स्क्रिप्चर कोर्ट्स का भी इस पे पास हुआ, गवर्नमेंट का भी बड़ा क्लियर रिजॉल्व है कि ये नहीं होनी चाहिए, लेकिन बाहर सूरत ये हो गया, किसी ने क्राइम कमिट किया। अब जिन लोगों ने ये क्राइम कमिट किया है उनको पनिशमेंट देना ये स्टेट की रिस्पांसिबिलिटी। मुझे इजाजत देंगे, मैं जो हमारे मकामी नुमाइंदे गजनफर इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं, मुझे भी बताइए, नाजरीन को भी, मलिक साहब भी जानना चाहेंगे, इलाके में पुलिस की अमलदारी की इस वक्त हैसियत क्या है? मलिक साहब ने आरपीओ साहब से मालूमात हासिल की हैं, पुलिस की अमलदारी की हैसियत क्या है इस वक्त इलाके में? जी तारिक भाई, यहाँ पे जो निज़ाम है वो पुलिस के हवाले से अलग है, लेकिन ये जिस इलाके से ताल्लुक रखते हैं वहाँ पे कबायली निज़ाम में बॉर्डर मिलिट्री पुलिस का एरिया है। वहाँ पे पुलिस एग्जिस्ट नहीं करती, वहाँ पे बॉर्डर मिलिट्री पुलिस का ही असर रसूख होता है। ये वहाँ से माइग्रेट करके जिंदगी बचाने के लिए चंद किलोमीटर अपने हमारी तहसील तौसा शरीफ में ये आ गए हैं, और इन पे वहाँ तौसा थाना में भी एक कुछ गुज़श्ता दिनों मुकदमा दर्ज किया गया है झूठा, जो कि शराकतदारी की बुनियाद पे कायम किया गया है, जिसमें शो किया गया है कि ये इन्होंने हमारे पैसे देने हैं। ठीक मलिक साहब, ये अब यहाँ पे कबायली निज़ाम है, और ये दोबारा जब हम अदालत की बात कर चुके, अदालती अहकामात की बात कर चुके, मैं यही आपसे कह रहा था, मैं आपसे बात भी यही कर रहा था, मैं आपको ये बता रहा था कि ये एक ट्राइबल फरसूदा निज़ाम है, और उस ट्राइबल फरसूदा निज़ाम में पंचायत के अंदर उन्होंने ये एक बेहुदा सा फैसला कर दिया, और ये तो किसी अकल की बुनियाद पर किसी जगह पर भी ये मंतकी फैसला ही नहीं है कि ह्यूमन बीइंग को आप हाथ पांव बांध के पानी के अंदर फेंक दें। ये तो इंसानियत की तजलील है।
اور وہ اگر انہوں نے یہ کرائم کمٹ کیا ہے، چاہے وہ ٹرائبل ہیں یا جو کوئی بھی ہیں، اور اس پہ اگر بارڈر ملٹری پولیس کی عملداری ہے وہاں پر، کیونکہ وہ ٹرائبل ایریا ہے، تو ود دا ہیلپ آف پولیس وہ ان لوگوں کو ان کے خلاف بالکل چارج فریم کیا جائے گا. دے ول بی چارجڈ ود، اگر انہوں نے یہ جتنا جرم کیا ہے اور یہ ونی کی جو وہ کر رہے ہیں. تو ملک صاحب ہم ایک چیز کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ آپ نے اس معاملے کا آن ایئر آنے سے پہلے نوٹس بھی لیا، اس پر معلومات حاصل کی. اب ہم آپ سے یہ کمٹمنٹ بھی چاہیں گے کہ ہم جب اس کو فالو اپ کریں گے آپ ہمیں دوبارہ اس پر کیا کچھ آپ کی حکومت کی جانب سے، آپ کی جانب سے کیا گیا ہے اس سے ہمیں آگاہ بھی کریں گے، ہمارے ناظرین کو بھی بتائیں گے، اور انشاءاللہ انصاف ہو اس معاملے میں. یہ جو ظالمانہ فیصلہ ہوا ہے ونی کا، اس میں جتنا بھی کردار آپ ادا کر سکیں گے وہ کریں گے. آل کلپیبل جتنے اس کے ذمہ داران ہوں گے، نو بڈی ول بی اسپیئرڈ. یہ بالکل ناقابل قبول ہے، انسانیت کی تذلیل ہے، یہ تو سوسائٹی کا مذاق اڑانے والی بات ہے. اور کس طرح اس کو الاؤ کیا جا سکتا ہے؟ دوز آل جتنے لوگ اس کے ذمہ داران ہیں ان سب کے خلاف ایکشن ہوگا. ملک صاحب بہت شکریہ آپ کا، غضنفر آپ کا بہت شکریہ. ایک اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو سندھ سے ہر بار کہانی آتی ہے محکمہ صحت کے حکام کی غفلت کی. ایسی ہی ایک اور افسوسناک کہانی آپ کے سامنے پیش کریں. ویلکم بیک. سعودی عرب میں قید پاکستانی شہری محمد اکرم کو پاکستانی حکام کی مدد درکار ہے. عمرے کی ادائیگی کے لیے جانے والا 61 سالہ محمد اکرم 70 دن سے سعودی عرب میں قید ہے. 22 نومبر 2016 کو 61 سالہ محمد اکرم اپنی اہلیہ کے ہمراہ عمرے کی ادائیگی کے لیے سعودی عرب گئے، مگر ٹریول ایجنٹ کی نااہلی سے سعودی جیل میں قید ہو گئے. محمد اکرم کے اہل خانہ نے ہمیں بتایا ہے کہ ٹریول ایجنٹ نے گروپ کے 6 افراد کے پاسپورٹ گم کر دیے تھے. 5 مل گئے مگر محمد اکرم کا پاسپورٹ نہیں ملا ہے. اس معاملے پر مزید جانیں گے. منور اقبال میرے ساتھ موجود ہیں. منور، اس کے اہل خانہ کیا بتاتے ہیں؟ صورتحال ہے کیا؟ یہ ٹریول ایجنٹ کہاں ہے؟ کیا کہنا ہے ان کا؟ جی بالکل، ٹریول ایجنٹ کے خلاف تو ابھی تک نہ ہی کوئی کارروائی کی گئی ہے. ٹریول ایجنٹ فیصل آباد کے اندر ہی موجود ہے. ٹریول ایجنٹ جو ہے وہ ہیلو بہانے سے کام لے رہا ہے. جو اہل خانہ ہے وہ شدید اس وقت پریشان ہے. ان کا یہ کہنا ہے کہ جو محمد اکرم 61 سالہ بزرگ ہیں وہ سعودی عرب میں عمرہ کے لیے گئے تھے، لیکن وہاں پر جو ہے سعودی جیل کے اندر ان کو قید کر لیا گیا، کیونکہ جو ٹریول ایجنٹ محمد طیب تھا اس کے پاس 6 افراد کے پاسپورٹ تھے جو اس نے گم کر دیے تھے. بعد میں جو 5 افراد کے پاسپورٹ جو ہیں وہ مل گئے ہیں، لیکن ٹریول ایجنٹ نے جو اس کو جرمانہ ہونا تھا اس جرمانے سے بچنے کے لیے اس بزرگ شہری کو جو ہے سعودی حکام کے حوالے کر دیا ہے، اور وہ اب آج 70 دن گزر چکے ہیں، وہ سعودی جیل کے اندر قید ہے. انہوں جو اہل خانہ ہے ان کی جانب سے وزارت حج کو بھی بار بار کہا گیا ہے کہ ان کے جو والد ہیں ان کو جو ہے سعودی جیل سے رہائی دلوائی جائے، لیکن تاحال جو ہے وہ اس حوالے سے ان کا رابطہ ہی نہیں ہو پا رہا. آپ کے ساتھ ان کے صاحبزادے شعیب بھی موجود ہیں. ان سے یہ کیا کہتے ہیں؟ آخری بار کب ممکن ہو پایا کہ ان کا اپنے والد سے کوئی رابطہ ہوا ہو، ان سے کوئی انہیں پتہ چل پایا ہو کہ اس وقت ان کا حال کیا ہے، ان کی قسمت کا فیصلہ کیا ہونے جا رہا ہے، اور یہاں پر حکام پاکستانی کیا کہتے ہیں؟ شعیب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ جی جی شعیب بتائیے، اس وقت آپ کا اپنے والد سے رابطہ آخری بار کب ہوا ہے؟ آخری بار سر تقریباً 8 دن پہلے ہوا ہے. اور انہوں نے کیا بتایا؟ اس وقت ان کے ساتھ وہاں پر کیا معاملات پیش آ رہے ہیں؟ انہیں کیا پتہ چل رہا ہے؟ ان کی رہائی کس طرح سے ممکن ہو پائے گی؟ کیا کیا جا سکتا ہے ان کے لیے؟ وہ تو ابھی پولیس کے ہی پاس ہے نا، تو کبھی نمبر چلتا ہے ان کا، کبھی بند کر دیتے ہیں نا. صحیح. اور شعیب یہ بتائیے، آپ نے یہاں پاکستان میں کس کس سطح پر کوشش کی، کون کون سا دروازہ کھٹکھٹایا، کس کس سے رابطہ کیا کہ آپ کے والد کی رہائی کے لیے کوشش کی جائے؟ ادھر گئے تھے ہم، ان کے پاس بھی جاتے رہے ہیں جنہوں نے بھیجا ہے، سرینا والے. آپ ٹریول ایجنٹ کی بات کر رہے ہیں؟ جی. اور شیخ ندیم ہے جو ذکا ٹریولر والا نا، جی، ان دونوں کے پاس جاتے رہے ہیں. تقریباً کافی دفعہ گئے ہیں ہم، 8-10 مرتبہ. آپ لوگوں نے کوشش کی وزارت مذہبی امور سے، وزارت خارجہ سے اس سلسلے میں رابطہ کریں، دفتر خارجہ سے رابطہ کریں،
کہ آپ کے والد کے لیے کوشش کی جائے، وہاں پاکستانی قونصل خانے میں رابطہ کیا جائے، سفارت خانے میں رابطہ کیا جائے، ایسی کوئی کوشش کی آپ لوگوں نے؟ جی ہم نے یہ اپلیکیشن لکھی ہے تو ادھر مذہبی امور کے جو وزیر ہیں نا ان کو بھیجی ہے۔ آپ سردار یوسف صاحب کی بات کر رہے ہیں؟ جی سردار یوسف۔ اور آپ کو جواب کیا ملا اس اپلیکیشن کا؟ یہ اپلیکیشن آج ہی گئی ہے۔ ٹھیک، اور یہ بتائیے کہ اب تک آپ کو یہ جو ٹریول ایجنٹ ہیں ان کی جانب سے کیا بتایا گیا ہے؟ یہ تو کہہ رہے ہیں، ہمیں شروع سے ہی کہہ رہے ہیں کہ ہم 4 دن بعد آ جائیں گے، کبھی بھی 2 دن بعد آ جائیں گے، تو ابھی تقریباً 70 دن ہو گئے ہیں نا۔ ان کا پاسپورٹ کس مرحلے پر گم ہوا؟ جب جدہ پہنچ گئے اس کے بعد پاسپورٹ گم ہوا ہے؟ جی اس وقت ہی جب واپسی نہیں تھی نا ادھر سے 12 دسمبر کو، جی اس وقت انہوں نے پھر کہا کہ پاسپورٹ آپ کا نا گم ہو گیا ہے۔ ٹھیک، اور اس کے بعد انہوں نے کیا بتایا کہ اب کیا کیا جائے گا، واپسی کیسے ممکن ہوگی؟ واپسی کا یہی کہہ رہے ہیں، یہ تو کہہ رہے ہیں جی ہم پوری کوشش کر رہے ہیں جی، ہم نے آؤٹ پاس بنایا ہے، ورکنگ کر رہے ہیں، لیکن کوئی بات بھی نہیں کی انہوں نے۔ منور، جس پریشانی میں شعیب ہیں وہ اپنی بات ہمیں سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، بتائیے یہ ٹریول ایجنٹ کیا کہتا ہے، ہوا کیا ہے وہاں پر عمرے کی ادائیگی کے بعد واپس پہنچے جدہ واپسی کے لیے، تب جو اس گروپ کو اس کی نگرانی کرنے والے سعودی عرب میں لوگ ہوتے ہیں ان سے یہ پاسپورٹ گم ہوا ہے؟ جی ان سے ہوا ہے۔ منور مجھے آپ بتائیے کیا کہتا ہے ٹریول ایجنٹ؟ جی بالکل، جب ٹریول ایجنٹ سے ہم نے بات کرنے کی کوشش کی ہے تو وہاں پہ جو موجود ٹریول ایجنٹ تو موجود نہیں تھا، اس کے ساتھی وہاں پر موجود تھے۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم نے بار بار کوشش کی ہے کہ ان کا جو پاسپورٹ ہے وہ کسی طریقے سے مل جائے، لیکن تاحال جو ہے اس کا پاسپورٹ نہیں مل رہا۔ یہ ٹریول ایجنٹ کی نااہلی ہے، ٹریول ایجنٹ کے خلاف قانونی کارروائی کی جانی چاہیے تھی کہ باقی جو 5 افراد ہیں جب وہ واپس آ گئے ہیں تو ان کی پاداش میں صرف جرمانے سے بچنے کے لیے، کیونکہ وہاں پر جو باقی 6 لوگ تھے ان کا جو قیام تھا وہاں پر زیادہ ہو گیا تھا، باقی 5 لوگوں کا جن کے پاسپورٹ مل گئے تھے، ان کو صرف جرمانے سے بچانے کے لیے اس جو معمر شخص ہے اس کو جو سعودی حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ یہ بھی تو کوشش کی جا سکتی تھی کہ وہاں پر جو پاکستانی ایمبیسی ہے اس سے رابطہ کیا جائے، وہاں پر کہا جائے کہ اس کا پاسپورٹ جو ہے وہ گم ہو گیا، وہ اس کو دوبارہ پاسپورٹ بنا کے دیں اور وہ جو معمر شخص ہے وہ فیصل آباد آ سکے۔ 61 سال اس کی عمر ہے، بزرگ شہری ہے، اور جب ان کے اہل خانہ سے ہماری بات ہوئی ہے۔ شعیب مجھے ایک اور چیز بتائیے، آپ نے فیصل آباد میں جو پولیس ہے اس سے رابطہ کیا کہ اس ٹریول ایجنٹ کے خلاف کوئی کارروائی کی جائے؟ جی ہم FIA والوں کے پاس گئے تھے ابھی تھوڑی دیر پہلے، جی تو وہ بھی ان کے ڈائریکٹر وہ چلے گئے تھے، صبح ہم نے جانا ہے پھر 12 بجے نا۔ ٹھیک، جی اور جب آپ کا اپنے والد سے رابطہ ہوا، آپ بتا رہے ہیں 8 دن پہلے، ان کا کیا کہنا تھا، وہ کس حال میں ہے وہاں پر؟ ابو تو بظاہر تو وہ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے، لیکن جیسے معلوم ہے کہ وہ پریشان ہے نا آواز سے۔ ٹھیک، منور یہ بتائیے اب تک یہاں مقامی سطح پر اس ٹریول ایجنٹ کے خلاف کوئی، جب آپ بتاتے ہیں کہ مختلف ٹریول یونینز جو ہیں انہوں نے بھی بات کی اس معاملے کی، کوئی کارروائی نہیں ہوئی، کوئی کوشش نہیں ہوئی؟ بالکل، ابھی تک نہ تو ان کے خلاف کسی نے کوئی کارروائی کی ہے، نہ ہی ان کی یونینز کے اندر جو متعلقہ بندے ہیں ان کی جانب سے کوئی ایسا جو ہے عمل سامنے آ سکا ہے جس میں کہ جو وہاں پر 61 سالہ محمد اکرم ہے اس کو واپس لانے کی کوشش کی جائے، یا وہ جو محمد طیب ہے یا دوسرے اس میں ملوث بندے ہیں ان کے خلاف کوئی کارروائی کی جائے۔ اس وقت جو فیصل آباد کی انتظامیہ ہے یا ٹریول ایجنٹ ہے وہ سارے کے سارے اس معاملے پر چپ سادھے ہوئے ہیں کہ یہ جو اہل خانہ ہے یہ کس کرب سے گزر رہے ہیں کہ ان کا جو ایک بزرگ ہے وہ سعودی عرب کی پولیس کی تحویل کے اندر ہے۔ باقی جو فیصل آباد کی انتظامیہ ہے یا ٹریول ایجنٹ ہے، جو باقی جو ہے FIA کے افسران ہیں، جیسے جو ہے شعیب بتا رہے تھے کہ یہ آج جو ہے FIA کے پاس بھی گئے ہیں، وہاں پر ڈائریکٹر ہی موجود نہیں ہے، بھئی جن کا بندہ وہاں پر سعودی عرب پولیس کے اندر تحویل میں ہے، پریشانی تو ان کو ہے، فیصل آباد انتظامیہ کو کوئی پریشانی نہیں ہے، جو ٹریول ایجنٹس کی یونینز ہیں ان کو کوئی پریشانی نہیں ہے، وہ بالکل اپنے مزے سے ہیں کہ جب بھی ان کے پاس جایا جاتا ہے تو وہ یہی طفل
तसल्लियां इनको दी जा रही हैं कि एक दिन के अंदर जो है अकरम साहब फैसलाबाद आ जाएंगे, 2 दिन के अंदर आ जाएंगे, 3 दिन के अंदर आ जाएंगे। यही करते करते 70 दिन गुजर गए। 70 दिन से एक बुजुर्ग शहरी जो फैसलाबाद का रहने वाला है वो सऊदी पुलिस की तहवील के अंदर है, सिर्फ इस बना पर कि जो तैयब जो एजेंट था उसको जुर्माना ना अदा करना पड़ जाए, उसने इस पदाश के अंदर जो बुजुर्ग शहरी है उसको जो है सऊदी पुलिस के हवाले कर दिया। ना ही उस तैयब के खिलाफ अभी तक फैसलाबाद की इंतजामिया ने कोई कार्रवाई की है, ना ही जो ट्रैवल एजेंट के जो यूनियंस है उन्होंने कोई कार्रवाई की है। अगर परेशान है तो ये बेचारा खानदान परेशान है, बाकी इस सारी सूरत हाल की किसी को परेशानी नहीं है। सऊदी अरब के अंदर बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने इस मामले पर हमें अपडेट किया। और अब आपको बताएं क्रिकेट टीम की बात करते हुए जिसकी कारकर्दगी नहीं बदली, नताइज नहीं बदले, इसीलिए तब्दीली की सदा भी है और तब्दीली का मुतालबा भी। चीफ सेलेक्टर इंजमामुल हक कहते हैं कि तब्दीली जरूरी है। इंजमामुल हक का यह कहना है कि जरूरत के मुताबिक ही टीम में तब्दीलियां की जाएंगी। उमर अकमल हो या हफीज या फिर मोहम्मद आमिर, सबका इंतखाब सिर्फ और सिर्फ कारकर्दगी की बुनियाद पर किया जाएगा। कप्तान की तब्दीली के सवाल का जवाब देते हुए इंजमामुल हक कहते हैं कि चेयरमैन का इख्तियार है और इस हवाले से वही बेहतर फैसला करेंगे। हमारे जो बड़े प्लेयर्स हैं जिन्होंने पाकिस्तान को इतना सर्व किया है, उनको मेरे ख्याल में हमें एज ए कौम, एज ए नेशन उनको इज्जत के साथ भेजना चाहिए। इंजमामुल हक कहते हैं चेयरमैन का इख्तियार है। और आज इस मामले पर मिसबाहुल हक ने बात की और शदीद नाराजगी का इजहार किया और कहा कि उन्हें क्रिकेट शायकीन और माहिरीन का रवैया पसंद नहीं आया है। मिसबाहुल हक क्या कहते हैं, सुनिए। मेरी बात कह रही हैं तो मैं तो 1 साल पहले से रिटायर हो गया था। उस टाइम ये सारी कौम ने कहा नहीं टूर करने। अब ये सारी कौम कह रही है कि जी खुद शर्म करनी चाहिए, चले जाना चाहिए। तो मतलब है इस किस्म की चीज़ें अगर आप करेंगे कल को कोई भी कप्तान बनने को तैयार नहीं होगा। और इदरीस मलिक इस वक्त हमारे नुमाइंदे मेरे साथ मौजूद हैं। इदरीस, तब्दीली की बात हो रही है, तब्दीली कारकर्दगी में नजर नहीं आ रही, नताइज में नजर नहीं आ रही, इसीलिए तब्दीली का मुतालबा भी जोर पकड़ रहा है। क्या सोच रहा है पीसीबी? एक बार फिर तीनों फॉर्मेट्स का अलग अलग कप्तान क्या करने जा रहे हैं? देखिए तारिक, जो सबसे बड़ी आज की डेवलपमेंट थी, पीसीबी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानब से एक लेटर जो है वो गोलमेज कॉन्फ्रेंस के लिए लिखा गया है जो 6 और 7 मार्च को होगी और जिसकी सदारत चेयरमैन पीसीबी करेंगे। तो इस हवाले से बड़ी डेवलपमेंट में इमरान खान जो कि पाकिस्तान में क्रिकेट के अन्नदाता समझे जाते हैं क्योंकि पाकिस्तान के लिए सबसे बड़ा टाइटल उन्होंने विन किया हुआ है, तो उनको भी इसमें तलब बुलाया गया है और उनको भी दावतनामा भिजवाया गया है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जो इंटरनल सिचुएशन है, ये तो मैंने आपको बताया कि जो डेवलपमेंट है, जो पीसीबी आगे सोच रहा है, शहरयार खान ने जिसके लिए पॉलिसी तरतीब देनी है और वो सोच रहे हैं कि इस चीज़ को किया जाए। लेकिन दूसरी तरफ जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अंदर चूँकि जो 10 टॉप के डायरेक्टर्स हैं, डिफरेंट डायरेक्टर्स हैं, उनके साथ जब हमारी गुफ्तगू होती है तो इंटरनल जो हमें पोजीशन नज़र आ रही है उसमें लग यही रहा है कि वेस्ट इंडीज़ का जो टूर होगा वो डिसाइसिव होगा मिसबाहुल हक के लिए और यूनुस खान के लिए। और इसके अलावा जो पाकिस्तान क्रिकेट टीम के तीनों फॉर्मेट्स हैं, जिस तरह आपने भी बात की कि एक ही कप्तान मुकर्रर किया जाना है, लग नहीं रहा, बज़ाहिर लग यही रहा है कि शायद सरफराज अहमद जो हैं उनको ये जिम्मेदारी सौंपी जाएगी। लेकिन टेस्ट के लिए ऐसा नहीं होगा। हो सकता है कि एक रोज़ा टीम और T20 जो है वो दोनों का जो तुरा इम्तियाज़ है वो कप्तानी का वो तो मिल जाए सरफराज अहमद को, लेकिन जो टेस्ट टीम है वो अदर अली को मिलने के मैक्सिमम चांसेस हैं अगर कोई बड़ी तब्दीली होती है। चूँकि जो टेस्ट का फॉर्मेट है वो थोड़ा स्लो पेस वाला फॉर्मेट है, उस फॉर्मेट को मद्देनज़र रखते हुए जो मिसबाहुल के अगेंस्ट यानी कि उनके पैरेलल डेवलप किया गया था कप्तान को, वो अजहर अली को ही किया गया था और पीसीबी में यही इंटरनल जो है साथ रहेगा। मोहसिन हसन खान इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। मोहसिन साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, इंजमामुल हक ये कहते हैं कि बाइज्जत एग्जिट सीनियर्स को दिया जाना चाहिए एक ऐसे मौके पर जब तब्दीली की बात हो रही है। आज मिसबा से बात हुई और मिसबा खासे नाराज हुए। उन्होंने कहा कि 1 साल पहले मैंने रिटायरमेंट ले ली थी, तब मुझे कहा गया खेलिए, अब खेल रहा हूं तो अब कहा जा रहा है शर्म करो और रिटायर हो जाओ। आपको लगता है कि इस वक्त टेस्ट क्रिकेट टीम की जो कप्तानी है उसकी भी तब्दीली की फौरी जरूरत है? लेकिन तारिक, इस बात से तो मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ। बाकी जब वो रिटायर हो रहा था तो उसको कहा कि नहीं अभी खेलो, और फिर अब ऐसी बातें की जा रही हैं और उसकी सर्विसेज बहुत हैं पाकिस्तान के लिए, नो डाउट। बहुत ही पैथेटिक, बहुत ही बुरा टूर गया है न्यूजीलैंड का और ऑस्ट्रेलिया का, जो कि हमें जीतना चाहिए था। इसी के न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया की बी क्लास टीमें थी और फिर ऑस्ट्रेलिया में खास तौर पे तो ऐसी पिचेस मिली थी जो पाकिस्तान की जैसी पिचेस होती हैं, तो वो नो डाउट वो था। लेकिन आप एकदम से इस तरह वो नहीं करना चाहिए।
اور کپتانی کی جہاں تک بات ہو رہی ہے، دیکھیے میں ایک بات کہوں گا طارق کہ آپ پہلے ہی دیکھتے ہیں کہ کیا آپ کے پاس ایک پوٹینشیل ریڈی ہے تینوں چیزوں کے لیے اٹھانے کے لیے، اور پھر باعزت ایگزٹ جو ہے ہمارے یہاں آئی ایم سوری ٹو سے اس بات کا رواج نہیں ہے، لیکن پڑھنا چاہیے، اس لیے کہ پاکستانی کرکٹر ورلڈ کلاس کرکٹرز رہے ہیں، ان کو جب ایگزٹ دیں تو عزت سے دیں. اور میں یہ کبھی نہیں کہتا ہوں، میں اور اب بھی کہہ رہا ہوں کہ جی پلیئر کے اپنے اوپر ہے کہ وہ بتائے، نہیں، کرکٹ بورڈ کے اوپر ہے کہ اگر وہ دیکھتا ہے کہ کبھی ایسی بات آنے لگی ہے تو کرکٹر کو ایک اشارہ دے دیتا ہے بڑے پیار سے، عزت سے، کہ بھائی ہم چاہ رہے ہیں کہ آپ ایک سیریز اور کھیلو اور اب تم چلے جاؤ. ابھی جو آپ کے اینالسٹ بتا رہے تھے کہ ان کے آخری ویسٹ انڈیز کا ٹور مصباح اور یونس کے لیے آخری ثابت ہو سکتا ہے، یہ تو ہم ہر سیریز میں سنتے ہیں ان دو پلیئرز کے لیے کہ جی یہ ٹور آخری ثابت ہو جائے. پچھلے 4 سال سے کھیلے جا رہے ہیں وہ، لیکن یہ نہیں ہے وہ پروو کر رہے ہیں اپنے آپ کو. یہ کرکٹ بورڈ کو سوچ سمجھ کے، اور یہ چیئرمین کا ٹوٹل ڈیسیشن ہوتا ہے طارق کے کیپٹن کسے بنانا ہے. اب جسے اگر ممکنہ نام اظہر علی کا ہے تو مصباح کے مقابلے میں ٹیسٹ ٹیم کی کپتانی کے لیے اظہر علی آپ کو کتنا موزوں نام لگتا ہے؟ دیکھیے میں اس پہ یہ کہوں گا کہ اگر مصباح کو یہ نہیں رکھتے آگے کیپٹن، اور اگر میں مصباح کی جگہ ہوں تو آنیسٹلی میں خود اپنے آپ کو ریزائن کر کے بولوں گی جی میں کھیل رہا ہوں جب تک مجھے کھلانا چاہتے ہیں، اگر وہ کھیلنا چاہتا ہے تو. ادروائز دا بیسٹ ریپلیسمنٹ ٹیسٹ میچز کے لیے آپ اظہر علی کو کر سکتے ہیں، بیکاز وہ سیکھ رہا ہے. کچھ پلیئرز، کچھ ایسے کپتان ہوتے ہیں طارق جو آتے ہی یہ دکھانا شروع کرتے ہیں. اب میں بڑا بول نہیں بول رہا، مصباح کا تقریباً کپتانی کا جو شروع ہوا تھا، جو ہم 6 تھے، میں جب کوچ تھا تو 6 لگاتار ہم ٹیسٹ جیتے تھے، جس میں انگلینڈ کا وائٹ واش بھی کیا تھا، تو اسے بڑی اچھی ایک سٹارٹ مل گیا تھا. لیکن پھر اونچ نیچ آتی ہے. اظہر علی کے ساتھ بھی یہ ہے کہ اونچ نیچ آئے گی، لیکن آپ اظہر علی کو دیکھیے 3 لڑکے ہیں میرے حساب سے، اظہر علی، اسد شفیق، سرفراز، یہ 3 لڑکوں میں سے آپ ایک لڑکے کو. اور اظہر علی ان میں آپ کو سب سے موزوں نام نظر آتا ہے. محسن حسن خان صاحب بہت شکریہ آپ کا. آج نیوز ایٹ 5 سے اتنا ہی، کل پھر حاضر ہوں گے آدھے دن کی پوری خبروں کے ساتھ.